حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی کو شب معراج اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا. یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے. اور امام احمد رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ عوام کے سامنے اس عقیدے کا زیادہ اظہار نہیں فرماتے تھے, لیکن جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو دیکھا, تو انہوں نے فرمایا رہا ہو یہاں تک کہ آپ کی سانس ٹوٹ گئی. فرمایا کہ ہاں دیکھا سانس ٹوٹ گئی. اس میں یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصیت ہے. آخرت میں رب تبارک و تعالیٰ کا دیدار تمام اہل ایمان کو ہوگا. دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رویت, یہ حضور علیہ السلام کی خصوصیت ہے جو کسی کو حاصل نہ ہوئی.